السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو اندر ولاگ. سو یہاں پر ہم مسجد نبوی میں انٹر ہو چکے تھے اور ہم نے آج ریاض الجنہ جانا تھا, وہاں پہ نوافل ادا کر کے آنے تھے, جس کے لیے نسوک ایپ کے تھرو ہمیں اپنے پاسپورٹ کی ڈیٹیلز ایڈ کرنی پڑتی ہیں اور وہاں سے پھر ہمیں سلاٹ ڈھونڈ کے پرمٹ ملتا ہے. اس پرمٹ کو سکین کروا کے پھر ہم اندر جا سکتے ہیں. لیڈیز کے لیے الگ سے کیو لگا ہوا ہوتا ہے. بیسیکلی لیڈیز اتنا قریب سے نہیں دیکھ سکتی جتنا میل حضرات دیکھ سکتے ہیں, بیکاز ان کی طرف جو ہے وہ ممبر بھی دکھائی دیتا ہے, باقی ساری چیزیں بھی دکھائی دیتی ہیں. لیڈیز کی طرف انہوں نے وہ ٹینٹ ٹائپ لگائے ہوئے ہیں اور بہت, بس یہ ہے کہ ہمیں بتایا گیا ہوتا ہے کہ اب یہاں سے آپ قریب ہیں. تو وہاں پر ہمیں یہاں پہ لائنس بنوا کر لے کر جایا جاتا ہے اور یہاں پر عورتیں جا رہی ہوتی ہیں. بہت بہت ڈفرینٹ سی فیلنگ ہوتی ہے. آپ ایموشنل ہوئے ہوئے ہوتے ہیں, دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں اور سب سے زیادہ اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کے پیرنٹس ہوں, کیونکہ یہی ینگ ایج ہوتی ہے عمرہ کرنے کی, ینگ ایج ہوتی ہے اس جگہ پہ جانے کی. اور ریاض الجنہ کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے تو یہ بھی فرمایا ہے, جو ایک دفعہ جنت میں چلا جائے وہ کبھی دوزخ میں نہیں جا سکتا. تو ریاض الجنہ سے جو انسان ہو آئے, اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی وہ خوشخبری سنائی ہوئی ہے کہ ریاض الجنہ سے جو ہوا ہے وہ دوزخ میں جا ہی نہیں سکتا. اور اگر مسلمان اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ نہ کرے دوزخ میں جاتے بھی ہیں, تو جتنی ان کی سزا ہے وہ کاٹ کر دوبارہ وہ جنت میں آ جائیں گے. تو یہ بہت بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. یہ اندر کے مناظر ہیں, بس بالکل ہم انٹرنس اندر تقریباً پہنچ چکے ہیں. یہاں پر ہم نے نوافل ادا کرنے تھے اور اللہ تعالیٰ سب کو نصیب کرے.